बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमने उर्दू सबक में पिछली दफ़ा इकबाल की एक गज़ल शुरू की थी, उसके 3 शेर हमने पढ़ लिए थे। आज उसी गज़ल के बकिया 3 अशार जो हैं वो हम देखते हैं। ज़रा सा तो दिल हूँ मगर शोख इतना, वही लन तरानी सुना चाहता हूँ। ज़रा सा ये 2 लफ्ज़ों से मिलकर बना है, ज़रा और सा। ज़रा का मतलब छोटा, हकीर, और सा उसके बात के अंदर मुबालगा पैदा करने के लिए या ज़ोर पैदा करने के लिए। ज़रा सा यानी बहुत छोटा। ज़रा सा तो दिल हूँ, शायर ने अपने आप को कहा कि मैं ज़रा सा दिल हूँ। तो ज़रा सा दिल हूँ, ये जो उसलूब होता है, इसमें हम किसी चीज़ को अपने बारे में या किसी के बारे में कहते हैं। मसलन कहते हैं कि भाई तुम शेर हो, तो हालांकि वो इंसान है, लेकिन हम कह रहे हैं तुम शेर हो यानी बहादुर हो। तो इस तरह का जब हम बात कहते हैं तो वो ज़्यादा मुबालगा सा हो जाता है, बात में बहुत ज़्यादा ज़ोर आ जाता है। बहादुर कहने की बजाय, तुम बहादुर हो की बजाय कह देंगे तुम शेर हो, तुम मुबारक। तो मैं ज़रा सा दिल हूँ यानी छोटे से दिल वाला। दिल के साथ जब ज़रा सा आता है तो ये हौसले के मानी में भी हो सकता है, बड़े बड़े ख्वाब देखने के मानी में। कोई छोटा सा दिल हूँ यानी आम इंसानों जैसा दिल, कोई बड़े कारनामे नहीं, कोई बड़े ख्वाब नहीं, कोई बड़े चीज़ें नहीं, हौसला भी थोड़ा, तो हूँ तो छोटा सा मगर शौक़ इतना। शौक़ ब्राइट, प्राउड, कॉन्फिडेंट, लाइट हार्टेड, प्लेफुल, शरारती, चंचल, दूसरों को तंग करने वाला, ये सारे इसके अंदर मफ़हूम होते हैं। शरारती का मफ़हूम ज़्यादा करीब है यहाँ पर। इतना ये दोनों मानी देता है, छोटे के मानी भी, बड़े के मानी भी। मसलन तुमने बस इतना ही किया है यानी इतना यहाँ थोड़े के मानी में है। तुम इतना कुछ करके ले आए हो यानी ज़्यादा कुछ करके ले आए हो। तो इतना का ये मफ़हूम होता है। यहाँ ये ज़्यादा के मानी, मगर शौक़ इतना यानी बहुत ज़्यादा शौक़। वही लन तरानी सुना चाहता हूँ, वही जो है ये 2 लफ्ज़ों का मिलकर बना हुआ है, वो और ही। तो द वेरी सेम, वही बात जो कल कही थी वही वाली बात। तो इसका मतलब ये होता है वही यानी जो कल बात कही थी वही वाली बात। वही लन तरानी सुना चाहता हूँ। लन तरानी ये कुरान से माखूज़ है। हज़रत मूसा जब तूर पर गए पहली दफ़ा, तो वहाँ उन्होंने बातों के बाद जो अल्लाह ताला ने करनी थी, जो उन्होंने करनी थी, उसके बाद कहा कि मैं आपको देखना चाहता हूँ। तो अल्लाह ताला ने कहा कि तुम मुझे नहीं देख सकोगे। ये उसका मतलब ये है लन तरानी का, कि तुम मुझे नहीं देख सकोगे। सुना चाहता हूँ ये मुहावरा है एक। शायर ने ये नहीं कहा कि सुनना चाहता हूँ। सुनना चाहता हूँ का मतलब ये होता है कि मेरी ये ख्वाहिश है कि मुझे भी ये अल्फाज सुनाए जाएं, मुझे भी अल्लाह ताला ये कहे, यानी मुझे भी ये शर्फ़ और ये मकाम हासिल हो कि मैं भी अल्लाह ताला से बात करूं और अल्लाह ताला मुझे कहें कि तुम नहीं देख सकते हो मुझे। सुना चाहता हूं का मफ़हूम दूसरा है। सुना चाहता हूं का मफ़हूम ये होता है कि मैं अभी सुनने वाला हूं, अभी चंद लम्हे के बाद। हमारे यहाँ ये मुहावरा अभी भी कुछ चीज़ों में बोला जाता है। जैसे हम कहते हैं वक्त हुआ चाहता है, मैं मरा चाहता हूँ यानी मरने वाला हूँ। अगले शेर में आएगा बुझा चाहता हूँ यानी बुझने वाला हूँ। तो सुना चाहता हूँ का मतलब है कि मैं हूँ तो छोटा सा दिल, आदमी, आम आदमी हूँ, लेकिन कुछ शोखी ऐसी है कि मैंने खुदा के साथ कुछ मामला छेड़ रखे हैं, और अभी थोड़ी देर के बाद अल्लाह ताला मुझे कहेंगे कि तुम मुझे नहीं देख सकते हो। यानी मुझे ये शर्फ हासिल होने ही वाला है कि बस अभी अल्लाह ताला मुझे कहेंगे कि तुम मुझे नहीं देख सकते हो। तो गोया ये शायर ने अपने शोखी के एक पहलू का बयान किया है कि मैं हज़रत मूसा वाली जो शर्फ है वो हासिल करने वाला हूँ। कोई दम का मेहमा हूँ ए अहले महफिल, चिरागे सहर हूँ बुझा चाहता हूँ। कोई कुछ एक या किसी के मफ़हूम रखता है, यानी कुछ का मफ़हूम, कोई का मफ़हूम, किसी का मफ़हूम। दम सांस को कहते हैं, जो हमारा सांस अंदर और बाहर हम ले रहे होते हैं, और इसी से फिर इसके अंदर टाइम का मफ़हूम आ जाता है कि उतना टाइम जितने में हम सांस ले रहे होते हैं। तो कोई दम, कोई लम्हे, कुछ लम्हे। तो मेहमान, मेहमान उसको कहते हैं जो आता है, गेस्ट होता है, विजिटर होता है, लेकिन फिर चला जाता है। तो इस वजह से उर्दू में मेहमान का मतलब आर्जी और टेम्परेरी के मानी आ गए, जिसका शॉर्ट टर्म हो। तो कोई दम का मेहमान हूँ यानी चंद लम्हे का मेहमान हूँ, अभी जाने वाला हूँ, चंद लम्हे के बाद मैं जाने वाला हूँ। अहले महफिल, अहले महफिल लाम के ऊपर ज़ेर लगा हुआ है। तो अहले महफिल, महफिल वाले। अहल का मतलब होता है वाले, जैसे हम कहते हैं अहले लाहौर यानी लाहौर वाले, लाहौर में रहने वाले। महफिल गैदरिंग होती है, असम्बली होती है, सरमनी के लिए, गपशप के लिए, शेर व शायरी के लिए, बातचीत करने के लिए।
اس کو محفل کہتے ہیں جب لوگ اکٹھے ہوئے ہوں، ایک مجلس لگی ہوئی ہو. تو اہل محفل، محفل والے. تو یعنی اب یہ بعض اوقات ہم بات فگوریٹو یا مجازن انداز میں کر لیتے ہیں. تو اہل محفل کا مطلب ہے دنیا والے. تو اے دنیا والوں، میں چند لمحے کا مہمان ہوں. چراغ سحر ہوں، بجھا چاہتا ہوں. چراغ کے غین پر بھی زیر لگی ہوئی ہے. چراغ سحر، چراغ کا مطلب لیمپ ہے، کینڈل کو بھی کہہ سکتے ہیں، لیکن لیمپ کی شکل اور طرح سے ہوتی تھی. اس میں آئل ڈلتا تھا اور ایک اوپر کپڑا سا یا دھاگا سا ہوتا تھا جس میں آگ لگا دی جاتی تھی روشنی کرنے کے لیے. تو چراغ سحر، سحر کا چراغ. جو زیر ہے اس کا مطلب ہوتا ہے آف، یعنی کا والا جو مفہوم ہوتا ہے. چراغ سحر، صبح کا چراغ. سحر صبح کو کہتے ہیں، ڈان کا ٹائم جو ہے یا ڈے بریک جب ہوتا ہے، صبح پھوٹتی ہے جب، اس کو سحر کہتے ہیں. چراغ سحر ہوں یعنی میں صبح کے وقت کا چراغ ہوں، صبح کا چراغ ہوں. بجھا چاہتا ہوں، جیسے میں نے سنا چاہتا ہوں کے اوپر بات کی، بجھا چاہتا ہوں، ابھی بجھنے والا ہوں، چند لمحے کے بعد بجھ جاؤں گا. تو چراغ سحر ہوں، میں صبح کا چراغ ہوں تو بجھنے والا ہوں. صبح کا چراغ بجھنے والا کیوں ہوتا ہے؟ اس لیے کہ سورج کی روشنی ہو جاتی ہے صبح، تو چراغ بجھا دیے جاتے ہیں. یا اس لیے بھی ہوتا ہے کہ محفل میں بیٹھے ہوئے لوگ جو ہوتے ہیں وہ چراغ جلا کے بیٹھے ہیں، اور رات بھر جلتے رہنے کی وجہ سے اس کا تیل ختم ہونے والا ہے تو خود ہی بجھ جائے گا. تو یہ شاعر نے مثال دی ہے. پہلی لائن جو ہوتی ہے ہمارے شعر کے اندر، اس کو ہم مصرع کہتے ہیں. مصرع کا مطلب ہے ایک لائن. شعروں کی 2 لائنیں ہوتی ہیں اردو زبان میں. تو پہلی لائن یا دوسری لائن دونوں کو ہم مصرع کہتے ہیں، پہلا مصرع یا دوسرا مصرع. تو چراغ سحر ہوں، تو پہلے مصرے میں جو بات کہی شاعر نے کہ میں کوئی لمحے کا اب عارضی طور پر یہاں موجود ہوں، ابھی تھوڑی دیر بعد چلا جاؤں گا. اے دنیا والو، تو میری مثال چراغ جیسی ہے کہ جو صبح کا چراغ ہوتا ہے، بس اس کی طرح بجھنے والا ہوں چند ہے. یہ بات ہم کب کہتے ہیں میں کوئی غم کا مہمان ہوں؟ بہت سارے موقعوں پر کہی جاتی ہے، لیکن ہم اس کو 2 کیٹیگریز میں بانٹ لیتے ہیں، ایک نیگیٹو میننگ میں، ایک پازیٹیو میننگ میں. نیگیٹو میننگ میں اس طرح سے ہوتا ہے کہ بھئی دفع کرو یار، کوئی غم کا مہمان ہے، ابھی یہ جان چھوٹ جائے گی اس سے، اس موقع پر استعمال ہوتا ہے. پازیٹیو معنی میں جو ہوتا ہے کہ بھئی بڑے کام کی چیز ہے یہ، کوئی غم کی مہمان ہے، اس چیز سے فائدہ اٹھا لو. تو شاعر کہہ رہا ہے کہ میں چراغ سحر ہوں، روشنی دے رہا ہوں، تو میری روشنی لینی ہے تو فٹافٹ لے لو، چند لمحے کے بعد میں بجھ جاؤں گا. بھری بزم میں راز کی بات کہہ دی، بڑا بے ادب ہوں، سزا چاہتا ہوں. بھری یعنی بھری ہوئی، جس میں بہت زیادہ کچھ چیز ڈال دی گئی ہو، فل کر دی گئی ہو. بزم، مجلس اور محفل ایک ہی بات ہے. یعنی جب لوگ ایک اسمبل ہوئے ہوں کمپنی لینے کے لیے، پارٹی کے لیے، کسی مقصد کے لیے، تو یہ بزم اس کو کہتے ہیں. بھری بزم یعنی ایسی مجلس، ایسا پروگرام، ایسا فنکشن جس میں، ایسی سرمنی جس میں بہت زیادہ لوگ ہوں. بھری بزم میں یعنی سب کے بیچ میں، سب اتنے لوگوں کے بیچ میں. راز کی بات کہہ دی، یعنی راز کہتے ہیں اس بات کو جو میرے اور آپ کے درمیان یا 2 آدمیوں کے درمیان خفیہ بات ہو، سیکرٹ ہو، اور دوسروں کو بتانے والی نہ ہو، اس کو راز کہتے ہیں. راز کی بات یعنی ایسی خفیہ بات. کہہ دی یعنی بتا دی، یعنی دوسروں کو، یعنی راز ڈسکلوز کر دیا، اوپن کر دیا. اب جب ہم راز کسی لوگوں کے سامنے کہہ دیں، بھری بزم میں سب کے سامنے ایک راز کی بات کہہ دیں، تو یہ غلط بات ہے. تو شاعر کہتا ہے بڑا بے ادب ہوں. ادب کے معنی جو ہیں وہ اردو میں بہت زیادہ ہیں. تو 2 بنیادی معنی میں نے یہاں لکھ بھی دیے ہیں، لیکن 2 بنیادی معنی کہ جو کلچرلی یا سوشلی اچھی بات ہو اس کو کہتے ہیں ادب، ایکسیپٹیبل باتیں، بیہیویئر ہو یا بات ہو. اسی طرح جو مورلی ایکسیپٹیبل ہو اس کو بھی ادبی بات، ادب کہیں گے کہ یہ اس نے. اسی طرح چھوٹے بڑے کا لحاظ، بزرگوں سے کس طرح بات کرنی ہے، تو یہ ادب ہوتا ہے. تو یہاں پہ شاعر کہہ رہا ہے کہ میں نے مورلی اور سوشلی غلط کام کیا ہے کہ میں نے راز کی بات کہہ دی ہے. بے جو ہے یہ ان کا مفہوم رکھتا ہے، جو انگریزی کا ان ہے یا اردو کا ان ہے، ان پڑھ میں جو ہم بولتے ہیں. تو یعنی میں نے ادب کے خلاف کام کیا ہے، ایٹیکیٹ کے خلاف کام کیا ہے، میں نے سوشل نارم جو ہیں ان کے خلاف کام کیا ہے، اس لیے سزا چاہتا ہوں. سزا چاہتا ہوں کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ شاعر یہ کہنا چاہتا ہے کہ میں بڑا فرما بردار ہوں، مجھے سزا ملے. نہیں، اردو شاعری میں ایک مضمون ہے کہ جو معشوق ہے وہ نخرے والا ہوتا ہے، توجہ نہیں دیتا، تو عاشق توجہ حاصل کرنے کے لیے مختلف شرارتیں اور حرکتیں کرتے ہیں. تو عاشق کبھی کبھی
ایک غلط بے ادبی والی بات کر دے گا، یعنی کلچرلی ایکسیپٹیبل بات نہ ہو، جیسے یہاں راز کی بات کھول دی ہے شاعر نے، تو اس کے نتیجے میں معشوق جو ہے وہ سزا دینے پر غصے میں آئے گا یا ڈانٹے گا یا کچھ کہے گا، تو اب شاعر عاشق کو توجہ حاصل ہو گئی. تو توجہ حاصل کرنے کے لیے شاعر نے یہ کہا ہے کہ میں نے یہ گستاخی کے راز آپ کا جو ہے وہ پوری مجلس میں بتا دیا سب کے سامنے، تو میں اس جرم کی سزا چاہتا ہوں، یعنی آپ کی توجہ چاہتا ہوں. تو توجہ حاصل کرنے کے لیے غلط کام بھی، تو توجہ حاصل کرنا پازیٹیولی ہو یا نیگیٹیولی ہو، یہ اردو شاعری میں بہت معروف چیز ہے. مثلا ایک شعر ہے کہ ہونٹوں پہ کبھی ان کے میرا نام ہی آئے تو صحیح برسر الزام ہی آئے، یعنی کسی طرح سے بھی نام آ جائے بس، یہ مطلوب ہے. تو اسی طرح سے شاعر نے یہاں کہا ہے کہ میں سزا چاہتا ہوں، یعنی معشوق کی توجہ چاہتا ہوں. تو اقبال کی غزل یہ مکمل ہوئی. انشاءاللہ اگلی نشست میں کسی اور غزل کے ساتھ حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے